आचर ने बड़ी तेज़ी से दरवाज़ा बंद करके ताला लगा दिया और वो दोनों वापस चले गए। मैं मुस्कुराता हुआ खुर्रे की तरफ बढ़ गया, होठों पर जमा हुआ खून साफ़ किया, मुंह पर पानी के 2-3 झपके मारे और गिलास भरकर पी भी गया। मैंने मुंह पोंछने के लिए पैंट में उड़सी हुई कमीज़ खींचकर बाहर निकाली, चेहरा नीचे झुकाया, फिर इरादा बदल दिया। गर्दालूद फर्श पर सोने से कमीज़ बहुत गंदी हो रही थी। इस मर्तबा उनकी वापसी में तकरीबन 20 मिनट लग गए। मीरा ने गेहूं के तिनकों से बनी हुई चंकेर उठा रखी थी, जिसमें तवे की पकी हुई एक मोटी सी रोटी और बहुत गंदे प्लास्टिक के मक्के में कावा था। मैं दीवार से टेक लगाए खड़ा था। दरवाजे में खड़े हुए आचर ने मुझे राइफ़ल की जद में ले रखा था। मैं गहरी नज़रों से बारी बारी दोनों की तरफ देख रहा था। ऐसी सूरत हाल में कोई पंगा लेना खुदकुशी के मुतरादिफ था, लेकिन मैंने फ़ैसला कर लिया कि अगर कोई मौका मिला तो उसे ज़ाया नहीं करूँगा। मीरा मेरी तरफ देखता हुआ आगे बढ़ा। कमरे के वसत में पहुंचकर वो रुक गया। कमरे के अंदर तक चले आना उसकी बहुत बड़ी गलती थी। वो चंगेज़ फर्श पर रखने के लिए झुका। अब या कभी नहीं, मैंने फ़ौरन ही फ़ैसला कर लिया। एक नज़र दरवाज़े में खड़े हुए आचर की तरफ देखा। मीरा ने एक गलती तो ये की थी कि वो कमरे के वसत तक चला आया, और दूसरी उससे भी बड़ी गलती ये थी कि मेरे और आचर के दरमियान आ गया था, और मैंने इस मौका से पूरा फ़ायदा उठाया और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर झुकते हुए मीरा की तरफ छलांग लगा दी। मैंने मीरा पर छलांग इस तरह लगाई थी कि गिरफ्त में लेते हुए उसे अपने सामने ही रखा था। चंगेर उसके हाथ से छूट कर गिर गई। कावे का मग उलट गया, मगर मीरा मेरी आहनी गिरफ्त में आ चुका था। मैं अगरचे इसके नीचे था, मगर मैंने दोनों हाथों से उसका गला दबोच लिया था। इसके साथ ही मैं भी चीखा, आचर, अगर तुम मीरा की ज़िंदगी चाहते हो तो राइफ़ल फेंक दो। एक लम्हे की भी ताख़ीर की तो मैं इसका गला घोंट दूँगा। तेरी तो। आचर के मुंह से गलीज़ गालियों का गटर उबल पड़ा। वो मेरी माँ, बहनों और ख़ानदान भर की ख़वातीन से रज़ियानी तौर पर गैर अखलाक़ी रिश्ते जोड़ रहा था, फिर भी वो आगे को लपका था। मीरा अगरचे कद काठ में मुझसे ज़्यादा था, मगर मेरे शिकंजे में आ चुका था। मैं एक झटके से उठ गया और उसे अपनी ढाल बनाते हुए दीवार के साथ टेक लगा ली। वो अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, मगर उसके गले पर मेरी गिरफ्त खासी मजबूत थी। आचर ने मुझे डराने के लिए छत की तरफ फायर का ब्रेस्ट मार दिया, लेकिन मैं खौफज़दा नहीं हुआ। वो गालियां बकता हुआ करीब आ गया और राइफ़ल के बट से मुझे ज़रब लगाने की कोशिश की, मगर मैंने बड़ी तेज़ी से मीरा को आगे कर दिया। राइफ़ल का बट मीरा के पहलू में लगा और वो बिलबिला उठा। दूसरे वार से बचने के लिए भी मैंने मीरा को ही ढाल बनाया था। इस मर्तबा मीरा के मुंह से बहुत गलीज़ किस्म की गाली निकल गई थी। दूसरी चोट खाकर मीरा बुरी तरह मिचला था। इस तरह इसके गले पर मेरी गिरफ्त ढीली पड़ गई। उसने दोनों हाथ मेरी कलाइयों पर रखकर ज़ोरदार झटका दिया। उसकी गर्दन मेरी गिरफ्त से निकल गई, लेकिन उसने जो दूसरी हरकत की थी वो खासी ख़तरनाक थी। उसने दोनों हाथ मेरे कंधों पर रखकर अंगूठे दोनों तरफ हंसली की हड्डियों के करीब रख दिए और पूरी क़ुव्वत से दबाव डालने लगा। मैं अपने आप को लड़ाई बड़ाई का बड़ा माहिर समझता था, लेकिन इस कमबख्त मीरा ने ऐसा दाव लगाया था कि मेरे सीने में सांस रुकता हुआ महसूस होने लगा। मैं उसकी कलाइयों पर गिरफ्त जमाए अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, मगर कामयाब ना हो सका। इस वक्त मुझे मीरा के चेहरे पर बेपनाह दरिंदगी नज़र आ रही थी। लगता था वो मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। मेरे पास अब बचाव का सिर्फ एक ही रास्ता था। मैंने घुटना पूरी क़ुव्वत से उसकी टांगों के बीच में मारा। उसने बिलबिलाते हुए ना सिर्फ मेरी गर्दन छोड़ दी, बल्कि दोनों हाथ टांगों के बीच में रखता हुआ दोहरा हो गया। मेरे घुटने की दूसरी ज़रब उसके झुके हुए चेहरे पर लगी। वो एक बार फिर चीख उठा। मीरा के अलग हो जाने से आचर को मुझ पर हमला करने का मौका मिल गया। उसने राइफ़ल के बट से मेरे कंधे पर वार किया। मैं इस वक्त दीवार से हट चुका था। राइफ़ल का बट मेरे शाने पर लगा। मैं लड़खड़ा कर एक तरफ हटा, लेकिन अपने आप को फ़ौरन ही संभाल लिया। आचर ने दूसरा वार करना चाहा तो उसमें राइफ़ल पकड़ ली। अब हम दोनों में राइफ़ल के लिए कशमकश हो रही थी। उसका बट मेरे हाथ में था और नाली आचर की गिरफ्त में। मैंने ट्राइगर दबा दिया। कमरा तड़तड़ाहट की आवाज़ से गूंज उठा। राइफ़ल की नाली आचर की बगल से पीछे की तरफ निकली हुई थी। गोलियां उसे कोई नुकसान पहुंचाए बगैर सामने वाली दीवार को उधेड़ने लगी। आचर के मुंह से निकलने वाली
گالیوں کی رفتار تیز ہو گئی۔ اسے اپنی مادری زبان میں جتنی گالیاں یاد تھیں رائفل کی گولیوں کی طرح اس کے منہ سے نکل رہی تھیں۔ اس دوران میرا بھی سنبھل چکا تھا۔ اس نے میری پشت پر پہنچ کر 2 ہتھڑ میری گردن پر رسید کر دیا۔ میں کراتا ہوا منہ کے بل فرش پر ڈھیر ہو گیا۔ رائفل کا بٹ بھی میرے ہاتھ سے نکل گیا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں سمجھ سکتا وہ دونوں مجھ پر پل پڑے۔ گھونسے اور ٹھوکریں میرے جسم کے ہر حصے کا مزاج پرسی کرنے لگیں۔ وہ دونوں گینڈوں کی طرح طاقتور تھے۔ ان کے گھونسوں اور ٹھوکروں میں بڑی جان تھی۔ مجھے ادموا کر کے چھوڑ دیا اور دونوں تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئے۔ آچر نے بڑی پھرتی سے دروازہ بند کر کے تالا لگا دیا تھا۔ اس کے منہ سے اب بھی گندی گالیوں کا طوفان امٹ رہا تھا۔ آنکھوں کی سرخی کچھ اور بڑھ گئی تھی، لیکن ایک بات میں نے خاص طور پر نوٹ کی تھی کہ وہ دونوں بری طرح ہانپنے لگے تھے۔ اگر لڑائی چند منٹ اور جاری رہتی تو میں ان دونوں کو ڈھیر کر دیتا۔ آچر، میں چیختا ہوا دروازے کی طرف لپکا۔ میرے جسم پر جتنی چوٹیں لگی ہیں مجھے یاد ہیں، تم بھی یاد رکھنا۔ یہاں سے جانے سے پہلے ایک ایک چوٹ کا حساب لوں گا، تم سے نہیں چھوڑوں گا۔ مجھے لپکتے دیکھ کر وہ دونوں دروازے سے کئی قدم پیچھے ہٹ گئے تھے۔ آچر کی نے رائفل تان لی اور خونخوار نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے غرایا۔ اگر رئیس کبو کا ڈر نہ ہوتا تو اس رائفل کی ساری گولیاں تیرے جسم میں اتار دیتا۔ اب بیٹھ کر اپنی چوٹیں سلاتے رہو، اگر ضرورت پڑی تو کسی وقت تمہاری اور خدمت کروں گا۔ خدمت تو اب میں تمہاری کروں گا، میں نے بھی چیخ کر کہا۔ وہ دونوں گالیاں بکتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ میں کچھ دیر تک دروازے کی سلاخیں پکڑے کھڑا رہا اور پھر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ میرے جسم کا جوڑ دکھ رہا تھا۔ ہم بختوں نے بڑی زوردار مار لگائی تھی۔ مجھ سے بھی اندازے کی ذرا سی غلطی ہوئی تھی، لیکن اس غلطی کا یہ فائدہ ضرور ہوا تھا کہ مجھے ان کی طاقت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ اب اگر مجھے موقع ملا تو انہیں اس طرح ہاتھ پھر چلانے نہیں دوں گا۔ میں دیر تک اپنی چوٹیں سہلاتا رہا۔ پیٹ میں ایک بار پھر اینٹھن سی ہونے لگی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا، روٹی والی چنگیر فرش پر پڑی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر روٹی اٹھا لی اور اس پر لگی ہوئی گرد جھاڑنے لگے بعد ایک ایک نوالا توڑ کر منہ میں ڈالا۔ ہلکی سی کرکراہٹ اٹھی، لیکن نمک والی یہ روٹی بہت مزہ دے رہی تھی۔ جب پیٹ خالی ہو تو ہر چیز مزہ دیتی ہے۔ روٹی کھا کر میں نے گلاس بھر پانی پیا اور دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ روشن دان سے آنے والی دھوپ غائب ہو چکی تھی، جس سے کمرے میں اندھیرا سا ہو گیا تھا۔ میں دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھا رہا اور سوچتا رہا یہ لوگ کون تھے اور مجھے یہاں کیوں لائے تھے۔ آچر نے کسی رئیس کبو خان کا نام لیا تھا اور غالباً اس کے کہنے پر مجھے یہاں لایا گیا تھا۔ مگر یہ رئیس کبو کون تھا؟ مجھ سے اس کی کیا دشمنی تھی جو مجھے یہاں ویرانے میں اس قید خانے میں لا کر ڈال دیا گیا تھا؟ دوپہر کے وقت پیٹ میں مروڑ سا اٹھنے لگا۔ میں دروازے کی سلاخوں کو جھنجھوڑتے ہوئے آچر اور میرا کو آوازیں دینے لگا۔ تقریباً 5 منٹ بعد میرا دروازے کے سامنے نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور تھا۔ کیوں چیخ رہے ہو؟ ماں مر گئی ہے کیا؟ وہ میری طرف دیکھتے ہوئے غرایا۔ ماں تو بہت عرصہ پہلے مر گئی تھی، اس وقت تو میرے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہا ہے، مجھے تھوڑی دیر کے لیے یہاں سے باہر نکالو۔ میں نے کہا پاگل ہوا ہے کیا، یا ہمارا دماغ خراب ہو گیا ہے جو تمہیں باہر نکالیں؟ میرا نے گھورتے ہوئے کہا۔ وہ کھرا ہے نا؟ اس نے کمرے کے کونے کی طرف اشارہ کیا۔ جو کچھ کرنا ہے وہیں پر کرو، سمجھے؟ وہ مزید کچھ سنے بغیر واپس چلا گیا۔ میں دروازے کے قریب کھڑا رہا، پھر مڑ کر کھرے کی طرف دیکھا اور آخر کار مجھے وہ کھرا ہی استعمال کرنا پڑا۔ بعد میں ڈھیر سارا پانی بہا دینے کے باوجود منہ سے میرا دماغ پٹا جا رہا تھا۔ اس روز دوپہر اور رات کو بھی مجھے کھانے کو کچھ نہیں دیا گیا تھا۔ وہ رات بھی میرے لیے خاصی اذیتناک ثابت ہوئی تھی۔ جسم کے مختلف حصوں میں درد کی لہریں اٹھتی رہیں اور میں رات بھر بے چین رہا۔ صبح آنکھ کھلی تو کمرے میں روشن دان سے آنے والی دھوپ چمک رہی تھی۔ دروازے کے قریب ہی ایک چنگیز رکھی ہوئی تھی جس میں کاوے کا مگ اور ایک روٹی تھی۔ میرا خیال ہے وہ لوگ دروازہ کھولے بغیر میرا یہ کھانا یا ناشتہ یہاں رکھ گئے تھے۔ دوسری چنگیر اور مگ بھی کمرے ہی میں پڑے ہوئے تھے۔ میں دل ہی دل میں مسکرا کر رہ گیا۔ میں اگرچہ بے خبر سو رہا تھا، لیکن وہ کمرے میں داخل ہونے کی ہمت نہیں کر سکے تھے۔ میں نے اٹھ کر منہ ہاتھ دھویا اور چنگیر اٹھا کر اپنی جگہ آ گیا۔ قہوہ بالکل ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد میں نے دونوں چنگیریں اور دونوں مکے دروازے کی سلاخوں سے نکال کر باہر رکھ دیے اور خود بھی دروازے کے قریب ہی بیٹھ گیا۔
کبھی ان دونوں میں سے کسی کی آواز سنائی دے جاتی، لیکن اس طرف کوئی نہیں آیا تھا۔ چنگیرے اور مگے بھی سارا دن وہیں پڑے رہے۔ شام سے ذرا پہلے مجھے کھانے کے لیے صرف ایک روٹی دی گئی۔ موٹی موٹی یہ روٹیاں غالباً آچر ہی پکاتا تھا، سالن وغیرہ کا شاید یہاں کوئی تصور نہیں تھا۔ مجھے اس کوٹڑی میں قید ہوئے 3 دن ہو چکے تھے، اور ان 3 دنوں کے دوران ان دونوں میں سے کوئی بھی کمرے میں داخل نہیں ہوا تھا۔ ایک تجربہ ہو جانے کے بعد وہ لوگ کسی قسم کا رسک لینے کو تیار نہیں تھے، اور ان دنوں میں اپنی حالت بہت ابتر ہو چکی تھی۔ مجھے اپنے آپ سے گھن آنے لگی تھی۔